अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और खावर घुमन साहब। नाज़रीन, यूक्रेन के दारुल हुकूमत पर कब्जे के लिए जंग जारी है और ये लड़ाई अब कीव की गलियों तक पहुंच चुकी है। बरतानवी वजारत दिफा के मुताबिक रूस की बेशतर अफवाज दारुल हुकूमत से अभी 30 किलोमीटर दूर हैं, जबकि रूस ने दावा किया है कि 800 से ज़ायद यूक्रेनी तनसीबात को वो तबाह कर चुके हैं और ऐसे में यूक्रेनी हुक्काम बता रहे हैं कि अब तक 198 शहरी मारे जा चुके हैं। हम देख रहे हैं अयासब के अमेरिका की जानिब से पेशकश की गई थी यूक्रेनी सदर को इनखला की, लेकिन उन्होंने ये ऑफ़र ठुकरा दी कहकर के हमें सवारी नहीं चाहिए, असलहा चाहिए, हथियार चाहिए। कल आप जिक्र कर रहे थे कि यूक्रेनी सदर एक कॉमेडियन एक्टर थे और उसके बाद सदर के मैंने कहा था मैं तहकीर के अंदाज से नहीं कह रहा। नहीं, बिल्कुल आपने ऐसे ही कहा था, लेकिन आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इस तरह डटे रहेंगे वो, आखिरी दम तक लड़ने की बात की है उन्होंने। और आप तो गालिबन अगर मैं गलत नहीं हूँ तो रूस में सिफारती खिदमत सर अंजाम दे चुके हैं। तो रूस जो ताकत का इस्तेमाल कर रहा है, ये जंग सिर्फ यहाँ तक ही महदूद रह सकती है, यूक्रेन तक? देखें, एक तो है कि अब वो जो भी करें, और मगरब जो है, अमेरिका जो उनको प्रेज कर रही है कि वो जी फ्रीडम की शक्ल हैं वोलोडिमिर ज़ेलेंस्की, लेकिन यहाँ तक नौबत आनी नहीं चाहिए थी। ये सबको पता था कि क्राइसिस किस तरीके से जो है वो बन रहा है, और इसमें मगरब और अमेरिका की हल्लाशेरी बहुत ज़्यादा थी। और ना सिर्फ अब की, जब से यूक्रेन एक इंडिपेंडेंट रिपब्लिक बना, अमेरिकन जो है वहाँ पे कोशिशें अज़ाइम कि यूक्रेन को वर्गलाया जाए, रूस के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जाए। वो जो सो कॉल्ड ऑरेंज रेवोल्यूशन थी, और वहाँ जो कीव में वो एक जगह है, मैदान, उसका नाम भी मैदान है, जहाँ पे डेमोन्स्ट्रेशंस हुई थी, वो उसके पीछे वो सब कहते हैं बैरूनी हाथ थे। वो एक विक्टोरिया नालन थी, अमेरिका की कोई असिस्टेंट डेप्यूटी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, वो तो वहाँ पहुँच गई थी, और जैसे वो बाकायदा उकसाते हैं लोगों को, तो सारा डॉक्यूमेंटेड चीज़ें हैं। अब ये इनको होश के नाखून तब संभालने चाहिए थे। अब जो है, जो रूस, वो जो यूक्रेन के सदर हैं, वो कह रहे हैं कि नेगोशिएशंस के लिए तैयार हैं। वो इस बात पे भी आमादा हो गए, हाँ मिन्स्क में ना हो, रूस कह रहा है मिन्स्क में हो सकता है, वो कह रहे हैं जेरूसलम में हो, या किसी और जगह में हो, या पोलैंड में हो। भाई थोड़ा पहले कर लेते ये चीज़। जब इतना बिल्डअप हो रहा है, रूसी अफवाज जो हैं इतनी तादाद में आपके बॉर्डर पे आ गई हैं, और वो जो रूसी सदर है, रूसी क़यादत है, बड़ा वाज़े कह रही है कि हम ये जो है नेटो वगैरह की बात, उस पर ना वेस्ट कुछ कहता था, ना अमेरिका कहता था, ना यूक्रेन का कोई सदर। तो अब जो है, जो सिचुएशन है, हाथ से बाहर जा चुकी है। सब आपको लगता है मामला अब पॉइंट ऑफ नो रिटर्न की तरफ जा रहे हैं, या हल हो सकते हैं, अभी भी कुछ हो सकता है? हल देखिए ना, हल अब भी हो सकते हैं अगर नेगोशिएशन में जाएं, रूस के तहफ़्फ़ुज़ात को वो मीट करें, क्योंकि रूस भी जो है इतना खुश नहीं है कि ये एक जंग करके फिर ऑक्यूपाई करे, फिर उसको अगर वो रूस का हिस्सा बनाए तो उसके बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस हैं, वो नहीं चाहेंगे। उनका बेसिक जो मिनिमल डिमांड्स थे कि आप हमारे लिए एक सिक्योरिटी ख़तरा ना बने। मैं एक और चीज़ आपसे जल्दी मैं कहना चाहता हूँ कि यूक्रेन की हिस्ट्री बड़ी ट्रैजिक रही है। रशियन एम्पायर का हिस्सा था, लेकिन उनमें एक आज़ादी की ख्वाहिश भी थी। एक ज़माना था जब यूक्रेनियन एम्पायर थी जो रूस से ज़्यादा ताकतवर थी, लेकिन वो बहुत पुराने वक्तों की बात है। स्टालिन का जो था, वो जो कलेक्टिवाइजेशन जो उन्होंने वो ज़मीन लेके और वो की थी, उसका भी ज़्यादा ज़ोर यूक्रेन में था, क्योंकि ये यूक्रेन जैसे हम पंजाब जो है ब्रेड बास्केट इंडिया का या पाकिस्तान का है, तो रूस का ब्रेड बास्केट यूक्रेन था, और अब भी है वो। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जब हिटलर ने हमला किया था, तो बहुत सारे यूक्रेनियंस ने जर्मनी का सपोर्ट किया था, जर्मन फौज का सपोर्ट किया था, और उसके बाद उनको वो उसकी कीमत चुकानी पड़ी थी, क्योंकि रूस का लीडर स्टालिन था, और उससे ज़्यादा सख्त गिर कोई मेरे ख्याल शायद चंगेज़ खान हुआ होगा, या फिर वो स्टालिन था या हिटलर था, यही सबसे बड़े लोग थे। तो अब भी जो है वेस्ट जो है ख़राब कर रहा है इस सिचुएशन को। अच्छा, अब भी जो है मिडिल वे जो है की कोशिश करनी चाहिए। रूस के जो कंसर्न्स हैं उसको भी आप एड्रेस करें, और ये जो हमला है इसको भी आप रोकें। और यूक्रेनियंस के सामने एक चीज़ होनी चाहिए कि हमारे मुल्क की जो आज़ादी है वो तो कायम रहे।
मतलब एक बड़ा हिस्टोरिकल प्रोसेस हुआ था जिसको प्यूटन कहते हैं कि मॉडर्न तारीख में सबसे बड़ा जियो पॉलिटिकल कैटास्ट्रफी वो सोवियत यूनियन की डिसइंटीग्रेशन थी, उसकी वजह से यूक्रेन इंडिपेंडेंट हुआ। तो उसको उन्होंने अपनी आज़ादी को करना चाहिए, लेकिन अमेरिका और वेस्ट और ये जो बाकी ममालिक हैं, इनसे अगर आप ये तकिया करें कि वो को सोल्यूशन करेगा, अच्छा। उनके हाथ में ना सोल्यूशन है ना वो सोल्यूशन की तरफ जा सकते हैं। कोई खैरखा यूक्रेन के हों, कोई जो बात रूस से कर सके वो बीच में आए, मगरब थोड़ा पीछे ही हट जाए। तुर्क सदर ने बात करने की कोशिश की है और सालिस की पेशकश भी की है, लेकिन सलमान साहब, अमेरिका, बरतानिया, कनाडा और यूरोपीय यूनियन ने प्यूटन पर बराह रास्त पाबंदियां लगाने का ऐलान कर दिया है। क्या आपको लगता है इन पाबंदियों से वो मदद कर सकते हैं यूक्रेन की, और वो वाकई संजीदा हैं यूक्रेन की मदद करने में? देखिए, ये मुआशी पाबंदियाँ अगर अमेरिका या यूरोपियन यूनियन लगाएंगे, लेकिन बड़ा क्राइसिस जो आएगा वो गैस का क्राइसिस है। क्या जर्मनी और दीगर ममालिक उस क्राइसिस का सद्देबाब कर पाएंगे? मेरा ख्याल ऐसी बात नहीं है। जहाँ पे अयाज साहब ने बात ख़त्म की है, देखें कि मैं कल भी कह रहा था कि फ़रेब ज़िंदगी है सहारों की ज़िंदगी। मरवाया किसने, हलाशेरी किसने दी थी, और कौन सी बड़ी कुव्वत ये चाहेगी कि उसके पछवाड़े में इस तरह की शरारत की जाए और उन्हें हलाशेरी दी जाए, और अब भी वो वहाँ से उसको इनखला की पेशकश तो कर रहे हैं, लेकिन मामलात के हल की कोशिश नहीं कर रहे। मैं कहता हूँ कि कतई नज़र इस बात के कि यूक्रेन पे जो हमला किया है रूस ने, उसके नताइज क्या होंगे, लेकिन इस हकीकत से इनकार मुमकिन नहीं कि दूसरी जंग अज़ीम के बाद वो जो एक आलमी निज़ाम सामने आया था, वो एक दफ़ा तहस नहस होता नज़र आ रहा है कि उनको अपनी पड़ी हुई है। आप जितनी ख़बरें आ रही हैं कि क्या अमेरिका और यूरोप वहाँ पर जो कुछ हो रहा है उसमें कोई अमली उनकी मदद करने के लिए कुछ कर रहे हैं, और दूसरी तरफ मैं समझता हूँ कि प्रेसिडेंट पुतिन को तो मौका फराहम कर दिया गया है कि उसकी एक आलमी हैसियत जो है वो डैमेज हुई थी, उसे एक अपनी आलमी हैसियत दोबारा बहाल करने का मौका मिल रहा है। और जहाँ पर अगर आप खत्े की सूरत हाल में देखें, मैं अब भी ये समझता हूँ कि अमेरिका अपने मफादात के हवाले से और अपने मफाद के हवाले से कभी कंप्रोमाइज़ नहीं करता, और उसका एक एजेंडा तय, और वो उसी एजेंडे पे कारबंद है, और वो यूक्रेन के इस इशू को इस तरह हल नहीं होने देगा, इसलिए कि उसको एक एम्बेरसमेंट हुई है अफगानिस्तान में, और अफगानिस्तान में जिस सूरत हाल से वो निकल के गया है, आज तक क्या अमेरिकन मीडिया या मगरबी मीडिया ने उनको बख्शा है? तो वो इस सूरत हाल को एक नई सूरत हाल के लिए कैश करवाने की कोशिश करेगा। और आज का रूस जो है कोई कमज़ोर रूस नहीं है, उसके पास से एक ताकतवर फ़ौज है और उसे भी अपने मफादात अजीज़ है, और सबसे बड़ी मैं समझता हूँ कि रूस के पास जो अखलाकी कुव्वत है वो चीन की मईशत है। चीन उसके साथ खड़ा है, इस खिते के अपने मफादात हैं, इस खिते की अपनी तरजीहात है। अमेरिका और यूरोपियन यूनियन यकीनन उनका एजेंडा एक होगा, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये यूक्रेन का इशू आप कहते हैं कि जी मुज़ाकरात के ज़रिए हल होना चाहिए। कौन नहीं चाहेगा? इस दौर के अंदर तो कोई भी जंगो जदल के लिए तैयार नहीं होता, और वो ममालिक जिनके दरमियान बड़े बड़े पुराने तनाज़ात थे वो बैठ के हल कर रहे थे। ये सारा मौका किसने पैदा किया जिसके तहत रूस को वहाँ पर हमला करना पड़ा यूक्रेन पे? ये मामला इस तरह सॉल्व नहीं होगा, मामला आगे की तरफ बढ़ेगा। अच्छा। ये सिर्फ अमेरिका पे नहीं छोड़ा जा सकता। ये तो आपने एक जवाब दे दिया है रूस को, रूस की वो जो आलमी हैसियत है वो अपनी कोशिश करेगा। और आज के एक अमेरिकी अखबार के अंदर उन्होंने ये बात की है कि आपने तो सदर प्यूटन को मौका फराहम किया है, और आप देख लें कि मैंने जो भी एक बात कही है कि वहाँ पर नेटो अफवाज उनके करीब लाने का मकसद क्या था, उनके लिए एक पैगाम था और वो पैगाम उन्होंने कबूल किया है। कोई खतरात और खदशात अपने खित्ते के अंदर, अपने मुल्कों के अंदर, अपने मफादात पर बर्दाश्त नहीं करता, लिहाजा रूस ने जो कुछ किया वो उस पर किसी हद तक हक बजानिब था। उस खतरात के सद्देबाब के लिए करवाया किसने? अमेरिका और यूरोपियन यूनियन ने। वो उसके साथ क्यों कर नहीं खड़े हुए? मैं इस पर कतई कन्फ्यूज नहीं हूँ कि अमेरिका हमेशा किसी एजेंडे के तहत कार्रवाई करता है। अगर उसने यूक्रेन पे उन्हें नेटो अफवाज की एक इमदाद की पेशकश की थी, अभी तक इमदाद उनको मिली नहीं थी, लेकिन
اس کا خمیازہ انہیں بھگتنا پڑ گیا. یہ صورتحال اس طرح سنبھلنے پانے والی نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ اور یورپین یونین سے تو کسی خیر کی توقع نہیں رکھنی چاہیے. یہ جو وہاں پر ایک جنگ کا سلسلہ شروع ہوا ہے, اس جنگ کے اثرات دیگر ممالک تک نہیں بڑھنے چاہیے. چونکہ ایک رجحان پچھلی 2 دہائیوں میں سامنے آیا ہے, وہ یہ رجحان تھا کہ بڑے بڑے ممالک نے بڑے بڑے تنازعات بیٹھ کے حل کیے تھے. لیکن 2 دہائیوں کے بعد یہ جو صورتحال قائم کی گئی ہے, افغانستان سے میرا خیال سبق لینے کی ضرورت تھی امریکہ کو, لیکن وہ اس نے اسے ہلا شیری دے کے یوکرین کے ساتھ یہ کچھ کروایا. یہ معاملات آگے کی طرف بڑھیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ عالمی طاقتوں کو اپنے اپنے طرز عمل پہ, اپنی پالیسی پہ نظرثانی دکھانے کی ضرورت ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب آپ کو کیا لگتا ہے اس جنگ کے اثرات خطے پر کیا ہوں گے, اور جو پابندیاں لگانے کی باتیں ہو رہی ہیں, روس کو ان پابندیوں سے کوئی فرق پڑے گا؟ کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا. جو ابھی آپ نے کہا کہ پیوٹن پہ یہ پابندی لگا دی, پیوٹن کی پابندی تو پیوٹن کے لیے مشکلات اس وقت پیدا کرے گی نا اگر وہ ٹورزم کے لیے امریکہ جانے کا فیصلہ کر لے کہ میں اپنی سمر کی چھٹیاں امریکہ میں گزاروں گا, تو پھر شاید اس کو ویزا نہ ملے. باقی رہا اس قسم کی پابندیاں جو ہیں وہ یوکرین کو بچا نہیں سکتی. وجہ یہ ہے کہ یوکرین کی اگر مدد کرنی تھی مغرب والوں نے, نیٹو نے اور امریکہ, اصل میں نیٹو اور امریکہ ہیں, تو وہ کوئی کانکریٹ مدد کی ضرورت ہے انہیں. وہ کانکریٹ مدد 2 وجوہات کی بنا پہ نہیں پہنچ سکتی. فرسٹلی روس نے میجر ایئرپورٹس ڈسٹروائے کر دیے ہیں, رن ویز خراب کر دیے ہیں. وہ پہلا اٹیک ہی ان کا یہ تھا, لہذا وہاں سے ایکوپمنٹ نہیں آ سکتا, اور کوئی راستہ نہیں ہے. پولینڈ سے ٹروپ موومنٹ نہیں وہ کر سکتے. پولینڈ میں کچھ امریکی موجود ہیں لیکن وہ اس قابل نہیں ہیں کہ وہ جا کے وہاں, امریکہ اس وقت کمٹ نہیں کر سکتا. اور یہی غلط فہمی جو ہے کہ اسے مغرب کی سپورٹ حاصل تھی, جمہوریت کی قدروں کے لیے دنیا اس کے ساتھ کھڑی تھی. اب یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ ان ملکوں, چھوٹے ملکوں کو جس میں پاکستان بھی شامل ہے, اس کو کوئی بڑا قدم لینے سے پہلے اپنی حیثیت کو مضبوط اور مستحکم کرنا چاہیے. موجودہ صورتحال میں دیکھیے پہلی کوشش یہ تھی کہ یہ اس کو مدد نہ پہنچ سکے, ایئرپورٹس انڈرمائن کر دیے, ڈسٹروائے کر دیے. پھر اب جو رشین فورسز ہیں وہ پریشر بلڈ کر رہی ہیں کہ کسی طریقے سے جو ان کی حکومت ہے موجودہ صدر کی وہ کولیپس کر جائے, اور وہاں پہ ایک ایسی حکومت آ جائے جو روس کے کنسرنز کو اکوموڈیٹ کرے. ڈائیلاگ کا بھی جہاں تک تعلق ہے امریکہ کوئی رول پلے نہیں کر سکتا, نیٹو کوئی رول پلے نہیں کر سکتا, کیونکہ دونوں ذمہ دار سمجھے جا رہے ہیں. ہاں اسی صورت میں کوئی انڈرسٹینڈنگ ہو سکتی ہے اگر جو روس کے جو سیکیورٹی کنسرنز ہیں ان کو اکوموڈیٹ کریں. آج اگر نیٹو یہ اعلان کر دے یا امریکہ یہ کہہ دے کہ ہمارا کوئی پلان نہیں ہے, ہم یوکرین کو نیٹو میں شامل نہیں کریں گے, ہم جو موومنٹ ہے اس طرف ہم لے کے نہیں جائیں گے, ایسٹ ورڈ جو موومنٹ ہے نیٹو کی وہ ہم اس کو روک رہے ہیں, فوری طور پہ سچویشن ڈیفیوز ہو جاتی ہے. ہوا یہ ہے کہ مغرب امریکہ نے اپنے ایجنڈے کے لیے ایک چھوٹے ملک کو قربان کر دیا ہے. اب اس میں یہ ہے کہ روس کی کوشش تو یہی ہے کہ حکومت وہاں کی کولیپس کرے, اور یہ جنگ زیادہ دن چل نہیں سکے گی. وجہ یہ ہے کہ یوکرین اس پوزیشن میں نہیں ہے, لیکن روس جو ہے وہ کاشسلی آپریٹ کر رہا ہے. اور دوسرا جو سمجھنے والی بات ہے کہ یوکرین کے اندر اچھے خاصے علاقوں میں وہ لوگ موجود ہیں جو روس میں شامل ہونا چاہتے ہیں یا روس کے ساتھ قریبی تعلقات استوار کر رہے ہیں, جس میں ڈون باس کا علاقہ ہے جس میں 2 ریاستوں کو روس نے ریکگنائز کیا ہے, کریمیا کا علاقہ ہے. جو اس موجودہ صدر کے اقتدار میں آنے سے پہلے وہاں جو حکومت تھی وہ بھی پرو رشیائی سمجھی جاتی تھی. وہ سینسٹیویٹی, رشین سینسٹیویٹی کو سمجھتے ہوئے انہوں نے ایک ایسی پالیسی اڈاپٹ کی تھی کہ اس کی انڈیپینڈنس بھی قائم رہے اور رشیا بھی برہم نہ ہو. بڑے ملک کے ساتھ چھوٹے ملک کا ہونا بڑا ڈینجرس لوکیشن ہوتی ہے, لیکن حکومت وہاں کی گری. یہ آئے, ان کو امریکہ اور نیٹو نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ جنگ چند دن کی بات ہے, میکسیمم 5 سے 6 دن چلے گی, اور اس کے بعد میرا خیال ہے کہ روس اپنے آبجیکٹیوز کو حاصل کر لے گا. اس دوران ثالثی کی پیشکش کو قبول کیا جا سکتا ہے روس یا یوکرین کی جانب سے؟ ترک صدر نے پیشکش کی ہے. وہ پیشکش کی ہے, لیکن ثالثی تو اسی وقت ہوتی ہے نا جب یہ یوکرین والے بھی مانیں, دونوں فریق یوکرین مانے, رشیا مانے, اور رشیا نہیں مانے گا
جب تک کہ یوکرین یہ کمٹ نہیں کرتا کہ وہ ان کے جو سیکیورٹی کنسرنز ہیں ان کو وہ اکوموڈیٹ کرنے کو تیار نہیں. باقی رہا امریکہ اور نیٹو فزیکل انوالومنٹ نہ کریں گے اور کوئی ملک بھی اس جنگ میں فزیکل انوالومنٹ نہیں کرے گا. اس کی وجہ سے یہ جنگ ایکسپینڈ نہیں ہوگی. پولینڈ کی طرف نہیں جا سکتی کیونکہ پولینڈ بالکل انڈیپینڈنٹ پلے کر رہا ہے. اس کے اوپر جارجیا ہے, وہ روس کے ساتھ ہے. تو میرا نہیں خیال کہ یہ جنگ کہیں اور پھیلے گی, وہیں رہے گی اور الٹیمیٹلی اس کا سلوشن وہی آئے گا جو سوویت یونین کی طرف جھکاؤ رہے گا. یوکرین انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ تو رہے گا, وہ اس کو ختم نہیں ہو سکے گا, لیکن وہاں ایسی حکومت ہوگی جو کہ روس کے ساتھ ایک اچھے تعلقات استوار کرے گی. وہ امریکہ سے اپنا ریسکیو نہیں ڈھونڈے گی بلکہ وہیں ڈپلومیسی سے اپنا ریسکیو نکالے گی. ٹھیک ہے, یعنی آپ کے مطابق یہ جنگ یوکرین تک ہی محدود رہے گی. خبر آپ کو کیا لگتا ہے یہ جنگ کیا یورپ مغرب کے لیے بھی خطرہ ہو سکتی ہے؟ دیکھیں, جنگ کا کسی بھی ملک کے ہونا, کسی بھی خطے میں جنگ کا ہونا وہ خطرے کا باعث تو بن سکتا ہے اور ہمیشہ جو اس کے اندر ایک چانس رہتا ہے کہ وہ سپل اوور کر سکتی ہے. جس طرح آج بھی ایک بیان ہمیں نیٹو کی طرف سے سننے کو ملا روس کے وزیر خارجہ کے بیان کے جواب میں کہ ہمارے پاس بھی نیوکلیر ویپنز ہیں, تو نیوکلیر ویپنز کی باتیں ہونا شروع ہو گئی ہیں. نیٹو کو یہ خطرہ ہے کہ اگر یہ یوکرین کے اوپر قبضہ کر لیتا ہے امریکہ تو اس کے بعد اس کا اگلا جو ٹارگٹ ہوگا وہ جو فردر ایسٹرن یورپین اسٹیٹس ہیں وہ ہوں گی. لہٰذا اس کے اوپر میرے خیال میں بحث و مباحثات آنے والے دنوں کے اندر بیانات کافی زیادہ جو ہیں وہ ہوں گے. لیکن اصل جو ایک دلچسپ صورتحال بن رہی ہے نا اس جنگ کے بیک گراؤنڈ میں, وہ مریم یہ ہے کہ اس خطے کے اندر امریکہ نے انڈیا کو اپنا اسٹریٹجک الائے جو ہے ڈکلیئر کیا ہوا ہے. اب پچھلے مہینے بھی یو این سیکیورٹی کونسل کے اندر ایک ریزولوشن پیش ہوئی, وہاں پہ انڈیا جو ہے نان پرماننٹ ممبر ہے, انڈیا نے ابسٹین کیا ہے. ابھی بھی جب وہاں پہ مسئلہ پیش ہوا ہے, ظاہر ہے رشیا نے تو اس کو ویٹو کرنا تھا ایز اے پرماننٹ ممبر, انڈیا پھر غائب ہے. تو میڈیا کے اوپر جو اب سوال پوچھا جا رہا ہے کہ انڈیا کس طرف جانا چاہ رہا ہے, کیا انڈیا اس موقع کے اوپر روس کے ساتھ کھڑا ہے یا پھر امریکہ کے ساتھ, جہاں سے وہ سول نیوکلیر ٹیکنالوجی بھی لے رہا ہے, وہاں سے F-16 اب فردر بھی کافی زیادہ جو ہے جو ٹریڈ کنسیشنز لے رہا ہے. تو اس کے اوپر کافی جو ہے بحث ہو رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ چائنا سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ چائنا کی طرف سے ایک جو لائن لی جا رہی ہے وہ تو ایک نان وائلنس تو وہ کی بات کرتے ہیں, لیکن انہوں نے کنڈیم نہیں کیا رشیا کو. لہٰذا اس خطے کے اندر روس کے بعد جو دو بڑی طاقتیں ہیں معیشت کے حوالے سے, منڈیوں کے حوالے سے, اپنے حجم کے حوالے سے, آبادی کے حوالے سے, وہ چائنا اور انڈیا ہے. چائنا اور انڈیا کی طرف سے وہ ایک جو بلیک اینڈ وائٹ کے اندر اس جو رشین ایکٹ کو کنڈیم نہیں کیا جا رہا. لہٰذا جو ہے ویسٹرن جو ورلڈ ہے, خاص طور پر امریکہ اور یورپ ہے, وہ کافی پریشان ہے. اب اور جو اگلا جو بڑا چیلنج ہے وہ یہ ہے کہ اگر یہ جو مختلف پابندیاں لگائی جا رہی ہیں روس کے اوپر, کیونکہ دنیا کی جو انٹرنیشنل کمپنیز ہیں وہ اس طرح کنیکٹڈ ہیں. فار ایگزامپل آج کل یہ جو سیمی کنڈکٹرز جو بن رہے ہیں, خاص طور پر چونکہ رینیوبل انرجی کے تمام جو اکوپمنٹ ہیں, یہ سولر انرجی کے حوالے سے اس کے اندر بہت زیادہ وہ استعمال ہوتا ہے. اس کے کچھ پارٹس ایک ملک کے اندر بنتے ہیں, فرض کر چائنا کے اندر, وہ اس کی جو فرنشنگ ہے وہ انڈیا کے اندر ہو رہی ہے, بکنا کسی اور ملک کے اندر ہے. تو یہ جو انٹرنیشنل کمپنیز ہیں ان کے جو سارے کے سارے آپریشنز ہیں وہ پوری دنیا کے اندر پھیلے ہوئے ہیں. تو اگر ایک کمپنی جو فرض کریں رشیا کے اندر کام کر رہی ہے ایک پروڈکٹ کے اوپر, اس کے اوپر پابندی لگتی ہے, تو اس کا مطلب ہے جو باقی ممالک کے اندر ہیں جو وہ کمپنی اس کے جو وہاں پہ اس کی آپریشن چل رہے ہیں اس کے اوپر بھی جو مسئلہ پیش آئے گا, ان کو بھی ان جو چیلنجز کا سامنا ہوگا. لہٰذا اتنا آسان نہیں ہوگا امریکہ کے لیے کہ یہ جو اکنامک سینکشنز ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم شدید ترین جو ہے اکنامک سینکشنز لگانے جا رہے ہیں, ہم آئسولیٹ کر دیں گے رشیا کو اور رشیا کو گھٹنوں کے اوپر ہم لگا دیں گے اور یہ ہماری بات ماننی پڑے گی. ایک تو یہ مسئلہ ہو گیا. اب دوسرا جو مسئلہ خاص طور پر جو سیکیورٹی کے حوالے سے ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ امریکہ, دیکھیں امریکہ نے ریسنٹلی کوائڈ کیا. کوائڈ کیا ہے, جس میں آسٹریلیا ہے, انڈیا ہے, جاپان ہے اور امریکہ بہادر ہود ہے. اس کا مقصد یہ تھا کہ آپ نے چائنا کو کنٹین کرنا ہے. اب امریکہ کی اپنی پالیسیز ہیں, نیٹو کو وہ پش کرنا چاہ رہا ہے. اور ڈاکٹر صاحب نے بالکل صاف سی اور سادہ سی بات کی ہے.
ابھی کے ابھی جو ہے یہ جنگ ختم ہو سکتی ہے اگر امریکن پریزیڈنٹ کی طرف سے یہ ایشورنس وہ ایک سٹیٹمنٹ دے دیں, پریس کانفرنس کر دیں کہ جناب اعلیٰ ہم جو ہے بالکل یہ جو ہے یہ اوپن ڈور پالیسی ہے اس کو ریویو کریں گے اور ہم یوکرین کو ایک سرٹن ٹائم پیریڈ دے سکتے ہیں کہ ہم اس کو اپنا حصہ نہیں بنائیں گے, اور جو سیکیورٹی کنسرنز ہیں وہ رشیا کے ان کو ایڈریس کریں. تھوڑا سا اب دیکھنے کی ضرورت یہ ہے کہ بات کی جا رہی ہے کہ جی وہ رشیا نے بڑا یہ غلط قدم کر دیا, جنگ ظاہر ہے اس حوالے سے آپ بڑا ہی ایکسٹریم پہ جا کے اس طرح کے قدم اٹھاتے ہیں. جو رشیا سے آپ کو خبریں ملتی ہیں رشیا کے حوالے سے, رشیا کافی زیادہ ہارڈ پریس فیل کر رہا تھا, وہ بار بار یہ بات کر رہا تھا کہ اگر ہمارے اوپر آپ اس طرح آئیں گے, آپ یہ کام کریں گے تو پھر ہمارے پاس اس کے علاوہ کوئی دوسرا رستہ نہیں ہے. اب جو ہے کیونکہ ڈاکٹر صاحب سے ہم نے پڑھا بھی ہے اور اس حوالے سے تھوڑی بہت ہم طالب علم بھی ہیں کہ یہ جو دنیا کا جو ایک ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے نا, جو پوری دنیا کے اوپر اسلحہ بناتے ہیں, اسلحہ بیچتے ہیں, ان کو اس طرح کے جو کانفلکٹس چاہیے ہوتے ہیں. اب دیکھیں نا یہ یوکرین کے اندر مسئلہ پیدا ہوا ہے, اب ایک اور جو ہے سر جنگ چھڑ جائے گی, آئندہ 8 10 سال 20 سال جو ہے نا جناب اعلیٰ جو ارد گرد ممالک ہیں ان کو یہ ملٹری انڈسٹریل جو کمپلیکس ہے دبا کے اسلحہ بیچے گا. جی دیکھیں رشیا نے ان کے ساتھ یہ کر دیا تھا, یہ آپ کے ساتھ بھی کر سکتا ہے, یہ اس ملک کے ساتھ بھی کر سکتا ہے. لہٰذا بدقسمتی سے ایک اور دنیا جو ہے اسلحے کی دوڑ کے پیچھے جائے گی, اور اگر اس مسئلے کا حل جلدی نہ نکلا تو میرے خیال میں دنیا کے لیے بہت زیادہ مسائل پیدا ہو جائیں گے, اور تمام اطراف کے لیے یہی اچھا ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے اس کو بالکل مسئلے کا حل ناگزیر ہے, اور اس سچویشن میں امن کو موقع دینے کی ضرورت ہے. ہمیں پروگرام میں آگے بڑھنا اور بات کرنی ہے اپوزیشن کی عدم اعتماد کی باتیں اور حکومتی اتحادیوں کی ملاقاتیں آخر کیا رنگ لائیں گے, اسی پر بات کریں گے اس بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. لاہور میں سیاسی گہما گہمی عروج پر ہے, سیاسی ملاقاتیں ہو رہی ہیں, رابطوں میں تیزی آ رہی ہے. آج شہباز شریف صاحب کی اختر مینگل صاحب سے ملاقات ہوئی ہے, جبکہ چودھری برادران سے صادق سنجرانی وفد کے ہمراہ ملاقات کے لیے پہنچے ہیں. ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت اپوزیشن پر اراکین کی خرید و فروخت کا الزام لگا رہی ہے, جبکہ شیخ رشید بھی خاصے غصے میں دکھائی دیے اور انہوں نے پریس کانفرنس میں کہا کہ عمران خان ایسا سیاسی ڈرون ماریں گے کہ سب نست و نابود ہو جائے گا. کاف لیگ نے بہرحال آج کی ملاقات کے بعد کہا ہے کہ عوام نے حکومت کو 5 سال کا مینڈیٹ دیا ہے اور پارلیمانی روایات کو پامال نہیں ہونے دیں گے. آیا صاحب, پچھلے سیگمنٹ میں ہم ذکر کر رہے تھے یوکرین روس جنگ کا. یہاں پر ایک طرف اقتدار گرانے اور دوسری طرف اقتدار بچانے کی جنگ ہو رہی ہے, یہاں کون بازی مارے گا؟ یار یوکرین میں تو جنگ ہو رہی ہے نا, صحیح معنوں میں ہو رہی ہے, وہ آپ کو نظر آتی ہے, سنائی دے رہی ہے, پوری اس کی گونج ہے. اس کو آپ کوئی اہمیت دیتے ہیں؟ یہاں پہ یہ جو ملاقاتیں ہیں یہ کتنے ہفتوں سے ہے؟ 3 ہفتے ہو گئے تقریباً. اور آپ کا پروگرام جو ہے پتہ نہیں کہ ہم نے کتنے پروگرام اس کے بارے میں کیے ہیں کہ یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. اگر کچھ ہونا ہوتا تو میرے خیال اب تک ہو گیا ہوتا. اچھا. اور جیسے میں تو آپ کو بار بار اپنے آپ کو ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا, ان کے بس کی بات نہیں ہے کہ یہ اپوزیشن پارٹیز جو ایسے کر دیں. مطلب ہے یہاں پہ آپ نو کانفیڈنس موشن لائیں گے تو جو آپ کا ایک یہ جو نظام اس وقت ہے اس کو ایک بڑا دھچکا لگے گا, اور پھر آپ کے پاس کوئی آلٹرنیٹیو بھی ہونا چاہیے, آپ کے پاس آئندہ کے لیے حکمت عملی کوئی ہونی چاہیے. کسی کے پاس ہے کہ ہم نے آئندہ کیا کرنا ہے, یہ کیا کرنا ہے, پیچھے جو باقی ادارے ہیں وہ آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں نہیں کر رہے, وہ کیا انسٹیبلٹی ملک میں غیر مستحکم صورتحال کا متحمل کوئی ملک ہو سکتا ہے, کوئی چاہتا ہے؟ یہ سارے جو کویسچنز ہیں ان کا کوئی واضح جواب نہیں ہے. اور اب تک کوئی پیچھے کوئی مطلب سارے ملے ہوتے اور اس اتفاق رائے ہوتی کہ جی عمران خان سے ہم نے جان چھڑانی ہے. بھائی 1.5 سال رہ گیا آپ نے, اور کرنا کیا ہے؟ ہمارا ملک جو ہے وہ کشکول آپ نکال دیں تو ملک کا کاروبار نہ چلے. جب یہ جو ہے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ہے اس مہینے پتہ نہیں کتنے ریکارڈ پہ پہنچ گئی ہے, اور کوئی آپ شکر کر کے وہ آپ کا وہ IMF کا $1 بلین ہے اور وہ پروگرام جو ہے جاری رہا ہے, آپ کو افورڈ کر سکتے ہیں کہ ایسے ہے؟ تو مطلب یہ یا تو کوئی کانکریٹ چیزوں سے یہ مووز کا رابطہ ہو پھر تو بات ٹھیک ہے. یہ سارا ایک ویکیوم میں خلا میں یہ شور مچ رہا ہے, ایسے ہے وہ ہے, چودھریز یہاں ہو جائیں گے, وزیر اعظم کا پوسٹ اس کو مل جائے گا, اور پنجاب کا جو ہے وہ چودھریوں کا بھائی وہ ٹھیک ٹھاک وہ چل رہے ہیں, وہ کوئی بیوقوف لوگ نہیں ہیں.
पाकिस्तान में मंजे हुए कोई अगर कोई सियासतदान है वो लोग हैं, वो उनका स्टेक इस प्रेजेंट जो है पावर स्ट्रक्चर में बहुत है, इनको मिला बहुत है, ठीक। वो ये डिस्टर्ब करना चाहेंगे। तो किस मफरूज़े पे ये बातें सारी बातें हो रही हैं, ठीक है। चल रही हैं? ठीक, यानी अब तक सारी बातें हवा में ही हो रही हैं, लेकिन सलमान साहब, ये सियासतदानों की आनिया जानिया, क्या कोई पैगाम रसानी हो रही है? देखिए, ये एक नफसियाती कैफियत आ रही है। आपने कहा कि 3 माह से, और 3 माह में हमने भी बड़ा जोर लगाया है कि भी अगर आपके पास कुछ है तो आप पेश करें 3 हफ्ते में। 3 हफ्ते के अंदर। और बात यह कि अपोजिशन ने तो 3 हफ्ते पहले कहा था कि हमने एक असूली फैसला कर लिया और हमारे नंबर्स पूरे हैं, और हुकूमत की हिकमत अमली ये रही कि उनके वज़रा दिन रात जोर लगाते नजर आ रहे हैं कि आप अदम एतमाद मूव करें। लेकिन उन्होंने ज़्यादा जोर रखा है कि ऐवान के अंदर अगर ये इस तरह की अदम एतमाद पेश होती है तो ऐवान के अंदर उनकी हिकमत अमली क्या होगी कि उन्होंने 172 अपोजिशन को करने देने हैं, इन्होंने शो करने हैं। अपने अरकान उनके ऐवान के अंदर मौजूद होंगे या नहीं होंगे, वो अपनी एक हिकमत अमली बना रहे हैं। जहाँ तक आप मुलाकातों की बात कर रहे हैं, मैं समझता हूँ कि इस हवाले से अगर कोई एक शख्स संजीदा है और उसके पास कोई फार्मूला है तो वो आसिफ अली जरदारी हैं। क्योंकि वो जमात इस्लामी के मरकज़ में गए हैं, जमात इस्लामी का एक वोट है और वो नेक वोट भी है, और क्या वो उस एक और नेक वोट को वो केक के तौर पे दे देंगे? जरदारी साहब ने वहाँ पर केस किसका पेश किया है? शहबाज शरीफ साहब का। और उनका ये कहना था कि जी बात है कोई 3 माह की हुकूमत ज़रूरी नहीं है, कि उनको बनाने का मकसद ही ये है कि वो कोई मुतबादल पेश कर सकेंगे। एक और बात, उन्होंने कहा स्पीकर हमारा होगा वहाँ पे। तो इसका मतलब वो तो ये समझ रहे हैं कि जी ये टर्न पूरी होगी। मुस्लिम लीग नून के लोग कह रहे हैं कि जी हम तो इंतखाबात के लिए तैयारी कर रहे हैं। बात यह कि इस तरह की कैफियत का ना मुल्क मुतब्बल हो सकता है, ना सियासत मुतब्बल हो सकती है। अगर अपोजिशन के नंबर्स पूरे हैं तो वो पेशरफ्त करें ताकि कौम को पता चले कि आप इतने पानी में हैं, और अगर नहीं तो फिर हुकूमत को चाहिए कि वो यकसुई अपनी कारकर्दगी के हवाले से करें, बयानात पे ना करें। वो जो खरीदो फरोख्त की बात की है, एक वजीर साहब कह रहे हैं कि हमारे अरकान असम्बली को पेशकश किया है कुछ देर पहले, परवेज खटक साहब उसकी तरदीद करते नजर आ रहे हैं कि हमारा कोई रुकने असम्बली बिकने को तैयार नहीं। मैंने पहले रोज भी एक बात कही थी और आज भी कहता हूं, जब तक हुकूमती इत्तेहादी हुकूमत को छोड़ने का ऐलान नहीं करेंगे इस पे कोई पेशरफ्त नहीं होगी। आपका पॉइंट आ गया। लेकिन डॉक्टर साहब, आसिफ अली जरदारी को टास्क सौंप दिया गया है नंबर पूरे करने का, तो क्या जरदारी भारी साबित हो सकते हैं हुकूमत के लिए? देखिए, अब तक तो हम भाग दौड़ देख रहे हैं जिसमें जरदारी साहब की भी भाग दौड़ है, लेकिन कोई ऐसा वाज़े हमें फार्मूला नज़र नहीं आ रहा जिसके तहत इन सब लोगों को इकट्ठा करें। देखिए ना, 2 ही सूरतें हैं, या तो उनके पार्टनर्स जो हैं एलाइज उनको तोड़िए किसी एक बड़े पार्टनर को, या फिर पीटीआई के जो मेंबरान हैं उनको तोड़िए, जिसको हम टेक्निकल ज़ुबान में जो है ना वो एक मनफी इसके लिए हम टर्म जो है वो इस्तेमाल करते हैं, और हॉर्स ट्रेडिंग की, या तो हॉर्स ट्रेडिंग कीजिए क्योंकि वरना तो कोई और तरीक़ाकार तो है नहीं। लेकिन अभी तक ना तो हमें कोई ऐसी वाज़े ऑफ़र नज़र आई है जो कि शेयर्ड हो, यानी अपोजिशन के लोग मिल के करें। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये हमें जो नज़र आती है कि अपोजिशन में इतने जो ग्रुप्स हैं, ये जो 2-3 ग्रुप्स हैं, इन तीनों की सोच मुकम्मल तौर पे यकजा नहीं है। इसी वजह से अगर जरदारी साहब कोई बात कहते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि वो बात उस हद तक PMLN इंडोर्स करे। जो PMLN कह रही है वो ज़रूरी नहीं है कि PPP उसको इंडोर्स करे। ठीक है, वो एक दूसरे के ख़िलाफ़ बयान को अवॉइड कर रहे हैं ताकि एक रख रखाव जो है वो कायम हो, लेकिन इसमें ज़रूरी होता है कि आप ये कहते हैं हमारे पास ये मेंबरान हैं, वो कोई हमें लिस्ट ही पेश कर दे। अच्छा, दूसरा फिर ये है कि इसके बाद आपने करना क्या? असल में झगड़ा ये भी तो एक है ना कि इसके बाद करना क्या है आपने, क्या आपके पास फार्मूला है, क्या आपके पास चॉइस है? ये एक बेमानी किस्म की इक़्तिदार की जंग है, क्योंकि इसमें आवाम के मामलात का कोई ताल्लुक नहीं है। तो मेरा नहीं ख्याल, अगर तो ये वाकई इनके नंबर पूरे हो गए होते तो ना इनको लॉन्ग मार्च की ज़रूरत थी, यानी 27 को पीपल पार्टी शुरू कर रही है। सवाल ये है कि अगर नंबर्स पूरे हैं तो गुरेजा क्यों है अपोजिशन अदम एतमाद पेश करने से? लेकिन खबर शेख रशीद साहब कह रहे हैं कि इमरान खान के पास अभी तक तुरुप की चाल बाकी है, और कल बड़े अग्रेसिव भी दिखाई दिए। वो कह रहे थे कि एक ऐसा सियासी ड्रॉन मारेंगे कि निस्तो नाबूद कर देंगे। तो क्या करने वाले हैं इमरान खान साहब? देखिए, एक तो चीज़ ज़हन में रखिएगा, चूँकि अयाज साहब प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स का हिस्सा रहे हैं,
کہ اسلام آباد کے اندر جو پارلیمان یا اسلام آباد کو جو رستے آتے ہیں وہ ایک کے پی سے رستہ آتا ہے، وہاں پہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے. آزاد جموں اینڈ کشمیر سے ایک سڑک آتی ہے، وہاں پہ پی ٹی آئی کی حکومت ہے، اور پنجاب سے رستہ آتا ہے، وہاں پہ بھی پی ٹی آئی کی حکومت ہے. تو جو سلمان صاحب نے بات کی کہ 172 لوگ آپ نے ہاؤس تک پہنچانے ہیں اس دن، تو یہ ایک بہت بڑا رستہ بھی ہوتا ہے، ایک ہوائی رستہ بھی ہوتا ہے. اچھا بہت بڑا، اچھا ہوائی رستہ بھی جن کے پاس ہے آپ کو پتہ ہے. اچھا باقی جو سوال ہے اس کے اوپر میرے خیال میں 2-3 بیانات ہیں، وہ آپ سمجھ لیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ ہے کیا. ایک تو یہ ہے کہ جب شہباز شریف صاحب سے پوچھا گیا کہ جی کب آئے گی تحریک عدم اعتماد، انہوں نے کہا جی اللہ کو پتہ ہے. انہوں نے کہا جی آپ سنا ہے کوئی پرائم منسٹر بننے جا رہے ہیں، کہتے ہیں آپ کو کس نے کہا؟ میں تو نہیں بننے جا رہا، وہ تو میاں صاحب کو پتہ ہے، وہ لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں. پھر انہوں نے کہا جی یہ حکومت کیسے جائے گی؟ انہوں نے کہا جی سارے مل کے دعا کریں، ہاتھ اٹھائیں اور بد دعائیں دیں عمران خان کو، اور عمران خان کی حکومت چلی جائے. آج بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بھی یہ کہہ دیا کہ جی آپ جو ہے جناب اعلیٰ پرائم منسٹر صاحب آپ استعفیٰ دے دیں، نہیں تو ہم اسلام آباد کی طرف آئیں گی. عمران خان اس وقت پرائم منسٹر آف پاکستان ہے، اور پرائم منسٹر کے پاس ایک نہیں ایک سے زیادہ ترب کے پتے ہوتے ہیں، اور جب تک وہ پرائم منسٹر ہیں میرے خیال میں باقی جو پاکستان کی تاریخ بھی دیکھیں تو حکومتوں کے خلاف اس طرح کی تحریک عدم اعتماد میرے خیال میں کم ہی کامیاب ہم تو کوئی نہیں دیکھی. صرف ایک گیم آف نروز ہے، وہ پریشر بلڈ اپ کر رہے ہیں. آپ کو ہر روز وہ ان سے بیانات سننے کو ملیں گے، ہمارے ساتھ 20 مل گئے، 22 مل گئے، 25 مل گئے، 30 مل گئے. اب حکومت نے بھی اس طرح کے بیانات دینے شروع کر دیے کہ جی آپ کے ہمارے ساتھ ہیں. بنیادی مسئلہ وہ وہی ہے کہ کچھ طرح کا ماحول بنایا جائے، کہیں نہ کہیں جو تھوڑی بہت جو بچت ہو جائے. وہ ہمارے پنجاب کے اندر یہ خیبر پختونخوا سے وہ بیچنے آتے ہیں نا وہ قالین، وہ 50,000 سے قیمت لگاتے ہیں، شروع کرتے کرتے 2-3 ہزار روپے بیچ جاتے ہیں. ایونچولی جو شریف خاندان کوئی چھوٹے موٹے اسی طرح کی کوئی بچت وہ لینے کے چکر میں. ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا. ہمیں ابھی ایک بریک کی جانب جانا ہے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. اپوزیشن کی جانب سے 3 ہفتوں سے صرف باتیں ہی ہو رہی ہیں. البتہ حکومت اور اپوزیشن دونوں اپنے اپنے محاذ پر سرگرم ہے. سیاسی ماحول آنے والے دنوں میں کتنا گرم ہوتا ہے اس سے متعلق ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا. ہاں کاش یہ دونوں پارٹیاں عوامی مفاد میں بھی اتنی ہی سرگرم ہو جائیں. آج کے پروگرام سے ہمیں اجازت دیجیے. آپ سے انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.